کیا ہوگا سر، یہاں پوری کشمیر کی آبادی فل بند ہے، اپنے گھروں میں محصور ہے، تو کہاں جائیں گے، کہاں کس سے ملنے جائیں گے، کوئی کام ہی نہیں ہے۔ ابھی دیکھیں سر، یہ اگست تھا، سپٹمبر، اکتوبر، نومبر، یہ دو تین مہینے اور تھے، بعد میں آف سیزن ہوتا ہے دو تین مہینے، میں سمجھوں گا یہ سال گیا۔ جن دنوں حالات یہاں ٹھیک تھے اس سے پہلے، تو ان دنوں بھی ہمارے یہاں جو ٹورسٹ آتے تھے وہ سب بھی بولتے تھے کہ ہمارے فیملی بولتے ہیں کہاں جاؤ گے، مرنے جاؤ گے کشمیر، وہاں حالات خراب ہے۔ ابھی ان حالاتوں میں کون آئے گا، یہ تو آپ سمجھ سکتے ہیں خود۔ حالانکہ یہاں پہلے پہلے شروعات میں وہ جو پلوامہ کا اٹیک ہو گیا، تو اس سمے جو حالات بن گئے، تو اس کے بعد پھر ٹورسٹ پہ افیکٹ پڑ گیا، لیکن دھیرے دھیرے اب سامان ہونے لگا تھا، تو اب ٹورسٹ آنے شروع ہو گئے، لیکن اچانک سے یہ اناؤنس ہو گیا کہ ٹورسٹ بھاگ جا، تو پھر ایک دم ٹھپ ہو گیا۔ ابھی دو تین مہینے بکنگ تھی، اب تو پتہ ہی نہیں ہے، کینسلیشن ہے بھی نہیں ہے، کیونکہ نہ تو فون چلتا ہے، نہ تو نیٹ چلتا ہے، کچھ بھی نہیں، پتہ ہی نہیں چلتا ہے۔ کم سے کم 6-7 ہزار تو ہوتا ہی ہے، مطلب کم سے کم، مطلب جب اچھا بزنس ہوتا ہے، تینوں روم لگ جاتے ہیں، تو اس سمے کچھ بھی نہیں ہے۔ ہاں ہم لوگ اسی میں خوش تھے، کم سے کم پیٹ تو پل رہا ہے، بچوں کی تعلیم ہو رہی ہے، اس میں بھی خوش تھے۔ اس سمے اگر ہے ایسے ہی حالات رہے تو یہ گھاٹے کا سودا ہے۔ 90 تک تو پوری دنیا سے لوگ آتے تھے، لیکن جب 90 سے ایڈوائزری لگ گئی فارن کنٹری میں، پھر ڈومسٹک ٹورسٹ زیادہ آنے لگے۔ اب آہستہ آہستہ ملیشیا وغیرہ سب آنے لگے تھے، تھوڑا بہت امپرومنٹ ہونے لگی تھی، لیکن اچانک سے یہ ہو گیا، تو اب تو ڈومسٹک ٹورسٹ بھی نظر نہیں آئے گا مجھے، میں سمجھتا ہوں بہت دیر تک ٹورسٹ نہیں آئیں گے۔ ابھی تو ہم کو شام تک کا بھی پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، حالات ایسے رہے تو اندھکار میں جا رہا ہے۔